ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب اس وقت ہم روضۃ الجنہ میں کھڑے ہیں. ڈاکٹر صاحب ایک عالمی پیغام ایک منٹ میں دیجیے گا سارے لوگوں کو. ایک پیغام آگے ہر مسلمان قرآن میں جو ترجمہ کتاب پڑھے اور ان شاء اللہ اس کا پڑھ اس کے پڑھنا کرے قرآن سید قرآن سید اس پہ ان شاء اللہ ان شاء اللہ جزاک اللہ خیرین. ڈاکٹر صاحب کا یہ میسیج ہے روضۃ الجنہ سے کہ ہر مسلمان قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ میں پڑھے, سمجھ کے پڑھے, تدبر کے ساتھ میں پڑھے اور اس کو سمجھنے کے لیے قرآن اور صحیح حدیث کا استعمال کرے. جزاکم اللہ خیرین و احسن الجزا.